نوری محفل پہ چادر تنی نور کی نور پھیلا ہوا آج کی رات ہے رحمت ہے محفل پہ چھائے ہوئے آسمان سے ملائک ہیں آئے ہوئے ابر رحمت ہے محفل پہ چھائے ہوئے آسمان سے ملائک ہیں آئے ہوئے خود محمد ہے تشریف لائے ہوئے کیسے رونق فضا جی کی رات ہے مانگ لو لاہور میں سحری کا وقت ختم ہونے میں 30 منٹ باقی ہیں رحمت مصطفیٰ لوٹ لو باب رحمت کھلا جی کی رات ہے باب رحمت کھلا جی کی رات ہے وقت لا سفینے چلے میری سائم دعا آج کی رات
ہے۔